الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليك وهو كما أثنى على نفسك
وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. میرے عزیزو، کائنات جس انسان کے لیے بنی ہے، اس انسان نے اپنے آل کے لیے کیا مانگا ہے کبھی آپ نے سوچا ہے؟ ہماری دوڑیں اولاد کے لیے لگتی ہیں، باپ کو جھوٹ بولنے پہ مجبور کر دیتی ہے، ظلم کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے، کیا سے کیا ہوتا ہے، لیکن جس کے لیے کائنات بنی اس کی آنکھیں نادیدہ نہیں ہوتی، ان پر سب کچھ عیاں ہوتا ہے، سب کچھ ان پر کھلا ہوا ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں، اللہم رزق آل محمد اوتا، اے اللہ میرے آل کا رزق تھوڑا کر دے. اگر امت کو کہیں فاقے ستا رہے ہیں، کہیں ظلم ہے، کہیں بددیانتی ہے، کہیں جفائیں ہیں، کہیں وفائیں ہیں، کہیں داستان رقم ہو رہی ہے، وہ ظلم ستم کی نہیں نہیں، لیکن سب سے پہلے اگر طواف کیے ہے نا فقر و فاقوں نے، تو وہ آل رسول ہیں. سب سے پہلے اگر گردنیں اڑی ہیں تو وہ آل رسول ہیں، انہوں نے قربانیاں دیں. حضرت حسن اپنے بھائی سے کہتے ہیں، حضرت امام حسین سے کہا، بھائی مجھے لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبوت دی ہے، حکومت نہیں دے گا. اللہ نے ہمیں نبوت سے نوازا ہے، حکومت کے معاملات سے اللہ نے ہمیں دور رکھا، یہ بھی اللہ کا احسان ہے. تو علی جیسا انسان، علی رضی اللہ عنہ جیسا بہادر، دلیر، شجاعت، دلیری، ایک عظمت اور ہیبت کہ شیر کیا شیر ہوگا علی کو دیکھ کر کے، علی کی طاقت کو اندازہ تو کوئی لگا نہیں سکتا. فرشتے بھی علی کو دیکھ کے رشک کرتے ہیں، کیا بہادر انسان ہے یہ انسان، ایسا انسان جس کے ہاتھوں اور جس کے ہاتھوں کی تلوار ذوالفقار وہ جب کٹنے پہ آتی ہے تو یہ نہیں دیکھتی کہ سامنے کون ہے، اور پھر وار چلتی ہے اللہ کے حکم سے، اور پھر ان تہس نہس ہو جاتے ہیں جو مد مقابل اللہ اس کے رسول کے دشمنان کو ایسا ضرب لگاتے ہیں کہ ان کی مثال نہیں ہوتی. ایک وار پر حضرت علی کا ایک وار ہی کافی ہوتا ہے، علی کا ایک وار کافی ہوتا ہے دشمنان اسلام کے لیے. یا علی کا سجدہ، علی کی دعائیں، علی کا قیام، علی کا ذکر، علی کا گھر، علی کی سخاوت اور علی کی شہادت، علی کا قرآن پڑھنا، علی کا نماز پڑھنا، علی کا مسکرا کے دیکھنا اور گنجان داڑھی کوفہ کی مسجد میں، اور پھر وہ راتیں جس میں داڑھی پکڑ کے روتے ہیں، اور ایسا روتے ہیں جیسے غموں نے آ کے گھیرا ہوا ہوتا ہے کسی کو، اور ایسا تڑپ تڑپ کے روتے ہیں جیسا کوئی زہریلا جانور کسی کو کاٹ لے، اور پھر اس کی جو شدت ہے، تکلیف ہوتی ہے اور اس سے انسان پھوٹ پھوٹ کے روتا ہے، وہ کیفیت بن جاتی تھی کن کی؟ حضرت علی المرتضی کی. اور پھر کہتے تھے، اے اللہ آہن آہا من قلت الزاد وبعد السفر ووحشة الطريق، اے میرے مولا میرے پاس سامان بہت تھوڑا ہے، راستہ بڑا دشوار ہے، بڑا دشوار ہے، میرے پاس ہے کچھ نہیں اور بہت کچھ پاس ہے، بہت کچھ پاس ہے، کسی چیز کا آسرا نہیں لیا، کسی چیز کی طرف نہیں دیکھا، کہا کہ جانے دو، لگنے دو. انتخاب جو اللہ نے کیا ہے اپنے محبوب کے لیے علی کو، اپنا نائب بنا کے ابو بکر کے ساتھ جو پہلے حج پہ بھیجا اور اعلانات کروائے کہ آج کے بعد شرک ختم ہوا، یہ اعلان کرنے والا علی تھا. علی کون ہے؟ علی وہ ہے جس کو آسمان کا ہر فرشتہ نسبت نبی سے جانتا ہے، ہر فرشتہ یہ نبی کا بھائی ہے، یہ علی المرتضی ہے، یہ علی بن ابی
طالب ہے، یہ بن عبد المطلب ہے، بن ہاشم ہے، بن عبد مناف ہے، بن قسی ہے، بن کلاب ہے، بن مرہ ہے، بن کعب ہے، بن لوی ہے، بن غالب ہے، بن فہر ہے، بن مالک ہے، بن کنانہ، بن خزیمہ ہے، بن مدرکہ، بن الیاس، بن مضر، بن نزار، بن معد، بن عدنان. میں عدنان پہ رک رہا ہوں، عدنان پہ رک رہا ہوں کیوں؟ یہاں تک متفق علیہ ہے، یہ ممبر، یہ سٹیج، یہ متفق علیہ کی ہے. یہ امت کو اسلام بتانا ہے، امت کو یکجا کرنا ہے. میں ٹوٹنے کو تیار ہوں، امت جڑ جائے. یہی حضرت علی نے اس رات کر کے دکھایا تھا. کوئی مسئلہ نہیں، آگے تو اولادوں نے بھی قربانیاں دینی ہیں، آگے تو اولادوں نے بھی دینی ہیں. تو حضرت علی جیسا شاہ سوار اس دن ضرب لگتی ہے اور پھر زخمی ہوتے ہیں. واہ واہ واہ، کیا خون بہا. ایک دن بخار اور طبیعت خراب ہوئی. اللہ کے نبی سے پوچھا، یا رسول اللہ، لگتا ہے میری موت کا وقت قریب آ چکا ہے. کہا، علی، موت کا وقت اب نہیں آیا. آپ کی موت کیسے ہوگی؟ جب سر کے خون سے داڑھی رنگین ہو جائے گی. جب سر کے خون سے داڑھی رنگین ہوگی. اور ایسا ہی تو ہوا، میرے نبی کی بات تو سچ ہو گئی. جو شمر کے بارے میں کی تھی وہ بھی سچ ہو گئی، جو علی کے بارے میں کی تھی وہ بھی سچ ہو گئی، اور جو کائنات کے بارے میں کی ہے وہ سب آہستہ آہستہ وقت گزرتا گزرتا اسی چیز پر ہم آ جاتے ہیں. صدق اللہ و رسولو، صدق اللہ و رسولو. تو حضرت علی دنیا سے کیا کہتے ہیں؟ اے دنیا، میں تجھے 3 طلاق دے چکا ہوں. عمر کا قلیل، تیری عمر بہت تھوڑی ہے. مجلسوں کا حقیر، تیری مجلس بڑی حقیر ہے. تیرے تو کوئی حقیقت ہی کوئی نہیں. حضرت علی کیا کہتے تھے؟ کیا کہتے ہیں؟ ہی ہاتھ ہی ہاتھ، دور ہٹ جا دنیا، دنیا کو پاس آنے ہی نہیں دیا، پاس آنے ہی نہیں دیا. ایسا شاہ سوار. جب کوفہ میں پتا چلا کہ ایک آدمی آیا ہے جس کی نقل و حرکت سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ شاید یہ امیر المومنین پر وار نہ کر دے، شاید وار نہ کریں، تو لوگ آئیں، امیر المومنین اجازت دیں ہم انہیں پکڑیں یا انہیں ماریں یا ان کی تفتیش کریں. حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب کیا کہہ رہے ہیں؟ حضرت علی فرما رہے ہیں، نہیں نہیں، میں تو تم میں رہنا ہی نہیں چاہتا. اگر تم اسے قتل کر دو گے یا پکڑ لو گے، میں تو جانا چاہتا ہوں، میں تو جانا چاہتا ہوں. یہ حضرت علی کے الفاظ ہیں. اس کو پکڑنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے. وفات سے پہلے سب بتا دیا تھا، بتا دیا تھا. بڑی بے وفائیاں ہو گئیں، بڑی بے وفائیاں ہوئیں. اور جب آپ حضرت فاطمہ کو یاد کر کے فرمایا کرتے تھے، ان افتقادی فاطمہ بعد احمد دلیل علی اللہ یدوم خلیل، میرا حبیب مجھ سے بچھڑ گیا. اور فرماتے تھے، لوگوں، دنیا سے دو کھانا کھانا، میں نے انہی ہاتھوں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں اتارا، میں نے انہی ہاتھوں سے حضرت فاطمہ کو قبر میں اتارا. یہ دنیا حقیقت نہیں ہے، اس پہ لڑنا چھوڑ دو، اس پر لپٹنا چھوڑ دو، اس کی باغ دوڑ چھوڑ دو. ففرو اللہ، جس کی طرف دوڑنا چاہیے اسی کی طرف دوڑ کے خیر ملے گی، باقی دنیا کچھ نہیں ہے، یہ دنیا کی ریت ہے. حضرت علی کا فرمان ہے، جس نے ظلم کیا اور اس نے اس کا انجام نہ دیکھا ہو، اور جس نے سخاوت کی ہو دیا ہو اور اللہ نے اس کا بدلہ نہ دیا ہو. تو روم کے بادشاہ نے، روم کا بادشاہ ہراکل نے فیصلہ کیا کہ میں مدینہ پہ چڑھائی کرتا ہوں. چونکہ امیر المومنین نے دار الخلافہ کوفہ کو بنایا، کہا نہیں نہیں، مدینہ میں حضرت عثمان کو خوارج نے شہید کیا، میں یہاں خون نہیں بہنے دوں گا، وہاں جا کے اپنا بیت جو دار الخلافہ منتقل کیا. تو اطلاع ملی کہ اب مدینہ تو چونکہ خالی ہو گیا ہے، تو ہرکل نے جو یہ منصوبہ بنایا، منصوبہ تو کیا ہوا، حضرت علی تک یہ بات پہنچی تو کیا کہا؟ اے روم کے کتے، یا روم القلب، اے روم کے کتے، اگر تم نے یہ سوچا ہے کہ میری اور حضرت معاویہ میں کچھ اختلاف ہے تو وہ ہمارا آپس کا مسئلہ ہے، ہم تمہیں بیچ میں جگہ نہیں دیں گے،
नहीं देंगे। अगर तुमने सोचा भी इस गंदी नजर से तो मैं माविया के सिपाहियों में खड़ा होकर तुम्हें दिखाऊंगा। और ये खबर हजरत माविया को जब पहुंची तो हजरत अमीर माविया फरमाने लगे कि ए रूम के कुत्ते, मैं हजरत अली के सिपाहियों में खड़ा होकर तुम्हें दिखाऊंगा कि हम एक हैं। मेरे अजीजों, मेरे अजीजों, हमें यह समझना होगा, ये खवारिज ने टीम बनाई, मशवरा किया कि इस्लाम के तीन मजबूत ताकतवर लोग हैं, अमर बिन आस मिस्र के गवर्नर और अमीर शाम अमीर माविया रज़ियल्लाहु अन्हु, ये और हजरत अली बिन अबी तालिब, ये तीन मजबूत लोग हैं, अगर इन्हें शहीद कर दिया जाएगा तो इस्लाम ख़त्म हो जाएगा। तो टीम, एक आदमी गया मिस्र अमर बिन आस के लिए, दूसरा आदमी गया अमीर शाम के लिए, तीसरा आदमी कुफा गया, लेकिन अमर बिन आस की तबीयत खराब थी, फजर की नमाज के लिए वो ना आ सके। तो वो जो मारने वाला था कातिल, उसने किसी और को शहीद कर दिया। और अमीर माविया पर जैसे ही उसने वार किया तो सर से कंधे की तरफ लगा, लेकिन वो शहीद ना हुए, जख्मी हुए। और अमीर उल्मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब उसी जर्ब से शहीद हो गए। ये मंसूबा बना दिया था किन्होंने? खवारिज ने। खवारिज ने ये तंजीम बनाई, खवारिज ने ये सिलसिला बनाया। और जब जब आपको जरब लगी, क्या फरमाया? कहा कि इसे कुछ ना कहो, कुछ ना कहो, इसे नरम बिस्तर दो, इसे गरम खाना दो, शरबत पिलाओ और इसकी अच्छी खातरदारी करें। और फरमाया, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं खुद इसका फैसला करूंगा, और अगर मैं शहीद हो जाऊं तो मेरी दरख्वास्त है कि इसे माफ कर देना, अगर माफ ना किया तो फिर इसको आसानी के साथ कत्ल, एक वार में कत्ल करना कि इसे तकलीफ ना पहुंचे। ये कौन है? ये अली बिन अबी तालिब है, जिन्होंने मर के भी जिंदगी का पैगाम दिया। हजरत आयशा फरमाती हैं, मेरे वालिद हमेशा हजरत अली को गौर से देखते थे। मैंने पूछा, अब्बा जान क्यों गौर से इतना देखते हैं हजरत अली को? कहा, मैंने नबी से कई दफा सुना, हजरत अली का चेहरा देखना इबादत है, हजरत अली का चेहरा देखना इबादत है। ए अली, हदीस है, ए अली, मुनाफिक तुमसे मोहब्बत नहीं कर सकता और मोमिन तुमसे बोझ नहीं रख सकता, अली अली है। और ये हजरत अली की शहादत मेरे आपके जज्बात जिंदा करती है, जज्बात के सारे इख्तलाफात पांव तले दबा दें और इस्लाम को जिंदा करने के लिए, इस्लाम की मिल्लत जिंदा करने के लिए आज यकजा होना पड़ेगा। ये हजरत अली की शहादत का पैगाम है कि हक गालिब होता है और बातिन मगलूब होता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।